بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم معزز طلبہ کرام، آپ سب کیسے ہیں؟ آج ہم تفسیر بیضاوی کے سبق نمبر 69 کو پڑھیں گے. آج کے ہمارے سبق کا عنوان ہے صراط الذین کا بیان. آج کے ہمارے سبق کی جو عبارت ہے وہ صراط الذین انعمت علیہم سے شروع ہوتی ہے. آئیے سب سے پہلے ہم آج کے سبق کی عبارت پڑھ کے اس کا ترجمہ کرتے ہیں، اس کے بعد اس کی وضاحت کی طرف بڑھتے ہیں. مصنف علی رحمہ لکھتے ہیں صراط والذین انعمت علیہم، رستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام فرمایا. بدل من الاول بدل الکل، یہ صراط مستقیم سے بدل ہے اور بدل بھی بدل کل ہے. وہو فی حکم تقریر العامل من حیث انہ المقصود بالنسبت، اور بدل تکرار عامل کے حکم میں ہوتا ہے کیونکہ فعل کی نسبت اسی کی طرف مقصود ہوتی ہے. وفائدته التوكيد والتنصيص على أن طريق المسلمين هو المشهود عليه بالاستقامة على آكد وجه وأبلغه. اور فرمایا کہ اس کا فائدہ تاکید اور اس بات کی تصریح کرنا ہے کہ مسلمین ہی کا جو راستہ ہے وہ راستہ ہے جس کے مستقیم ہونے کی شہادت دی گئی ہے مؤکد اور بلیغ طریقے پر. لأنه جعل كالتفسير والبيان له، اس لیے کہ یہ کلمات ما قبل کی تفسیر اور بیان کے درجے میں ہیں. فكأنه من البين الذي لا خفاء فيه، تو گویا کہ یہ بات بالکل واضح ہے جس میں کوئی خفا نہیں ہے. کہ ان الطريق المستقيم ما يكون طريق المؤمنين، کہ بے شک جو طریق مستقیم وہی ہے جو مومنین کا راستہ ہے. اور فرمایا کہ وقیل الذین انعمت علیہم الانبیاء، اور بعض نے کہا کہ الذین انعمت علیہم سے مراد حضرات انبیاء کرام علیہ السلام ہیں. وقیل النبی صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ، اور ایک قول یہ کہا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب مراد ہیں. وقیل اصحاب موسیٰ وعیسیٰ علیہ السلام قبل التحریف والنسخ، اور بعض حضرات نے یہ کہا ہے کہ حضرت موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام کے وہ اصحاب مراد ہیں جو دین موسوی و عیسوی میں تحریف واقع ہونے سے اور ان کے منسوخ ہونے سے پہلے تھے. وَقُرِئَ صِرَاط وَمَنْ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ، اور ایک قراءت میں صراط و من انعمت علیہم بھی پڑھا گیا ہے کہ رستہ ان کا جن پر تو نے انعام کیا. ترجمہ یہی ہوگا لیکن عبارت اس انداز سے بھی پڑھی گئی ہے. جی طلبہ کرام، یہ تھی ہمارے آج کے سبق کی عبارت اور اس کا ترجمہ. آئیے اب آج کے سبق کی عبارت کی وضاحت کی طرف بڑھتے ہیں. سب سے پہلے تو صراط والذین انعمت علیہم، یہ چونکہ نئی آیت کا آغاز ہے اور سورہ فاتحہ کی تفسیر بیان ہو رہی ہے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدین الصراط المستقیم، یہاں تک تفسیری کلمات مکمل ہوئے. تو اب صراط الذین انعمت علیہم سے اس کا آگے سلسلہ بڑھایا جا رہا ہے. تو سب سے پہلے اس عبارت کی نحوی بحث مصنف علیہ رحمہ کرتے ہیں.
چنانچہ فرماتے ہیں کہ صراط الذین انعمت علیہم یہ بدل کل ہے صراط مستقیم سے. بدل کل کی تعریف اور اس کا حکم کیا ہوتا ہے پہلے یہ بات سمجھ لیں. بدل کل اس تابع کو کہتے ہیں کہ جو مقصود بن نسبت ہوتا ہے اور اس کا مفہوم بعین ہی متبو کا مفہوم ہوتا ہے اور یہ حکم میں تکرار عامل کے ہوتا ہے. اب اس عبارت میں اشکال ہے اور وہ اشکال یہ ہے کہ جب آپ نے اس کو بدل الکل قرار دیا ہے اور بدل الکل اپنے مبدل منہ کے مفہوم اور ذات میں متحد ہوتا ہے تو صراط الذین انعمت علیہم اور صراط مستقیم دونوں اس میں متحد ہوں گے. اور جب دونوں متحد ہوئے تو پھر صراط مستقیم کو ذکر کرنے کی ضرورت ہی کیا پیش آگئی. براہ راست اہدنا الصراط الذین انعمت علیہم یہی فرما دیتے اور پھر اس میں اختصار بھی تھا. یعنی کہ جب بدل کل ہی بنانا تھا دونوں ایک ہی ہونے تھے تو پھر تو زیادہ بہتر یہ نہیں تھا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین یہ الگ الگ کہنے کے بجائے یوں ہو جاتا کہ اہدنا الصراط الذین انعمت علیہم اے اللہ تو ہمیں ہدایت دے اس رستے کی جس پر تو نے انعام کیا. تو پہلے صراط مستقیم کہہ کر پھر آگے ان لوگوں کا رستہ جن پر انعام ہوا یہ کہنا یہ بات جو ہے وہ اختصار کے مخالف نہیں ہے اور فائدے سے زائد نہیں ہے کہ ایسا نہیں ہے. اب یہ ایک اشکال ہے تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس عبارت کو بدل بنا کر ذکر کرنے میں فائدے ہیں, بغیر فائدے کے اس کو ایسا ذکر نہیں کیا گیا. بدل بنا کر ذکر کرنے کے یہاں پر دو فائدے ہیں. اول جو فائدہ ہے وہ ہے تاکید کا اور دوسرا جو فائدہ ہے وہ ہے تنصیص کا. تاکید کس طور پہ ہو رہی ہے؟ تاکید اس طور پہ ہو رہی ہے کہ بدل مقصود بن نسبت ہوتا ہے, یعنی جس فعل کی نسبت اس کے متبوع کی طرف کی گئی ہے مقصود اس کی طرف کرنا نہیں ہے بلکہ مقصود بدل کی طرف نسبت کرنا ہے. اور جب بدل مقصود بن نسبت ٹھہرا تو تقاضا بدل کا یہ ہوا کہ براہ راست فعل کی نسبت اس کی طرف کی جائے. اور نسبت براہ راست اس وقت ہو سکتی ہے جبکہ فعل کو مقرر لایا جائے, کیونکہ نسبت فعل کا مدلول تضمنی ہے اور جب فعل مقرر ہو گیا تو تاکید حاصل ہو گئی. دوسرا فائدہ تنصیص ہے, یعنی اس بات کو صراحتاً بیان کر دینا کہ مومنین ہی کا راستہ وہ مشہود بالاستقامت ہے اور تصریح بلیغانہ اس انداز میں ہے کہ مبدل منہو کبھی مبہم ہوتا ہے اور بدل کو ذکر کر کے اس ابہام کو دور کیا جاتا ہے اور واضح کیا جاتا ہے. اور یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جبکہ بدل زیادہ واضح اور مشہور و معروف ہو اور لوگوں کو معلوم بھی ہو, جیسے کہ فوسوس الیہ الشیطان والی جو آیت ہے کہ اب اس میں ابہام تھا کہ کس چیز کا وسوسہ ڈالا اور کیا کہا, تو اس ابہام کو جو ہے وہ اس کے بدل یعنی قال یا آدم نے جو ہے وہ رفع کر دیا, دور کر دیا اور اس چیز کو واضح کر دیا جس کا شیطان نے وسوسہ ڈالا تھا. بس اسی طرح سے جب صراط الذین انعمت علیہم کو بدل مانا صراط مستقیم کا اور صراط مستقیم کے اندر خفا تھا تو گویا صراط الذین انعمت علیہم لا کر اس خفا کو دور کر دیا, یعنی صراط الذین انعمت علیہم کو صراط مستقیم کے لیے تفسیر و بیان مانا. اور آپ جانتے ہیں کہ کوئی شے تفسیر و بیان اسی وقت ہو سکتی ہے جبکہ وہ شے واضح ہو اور لوگوں کے نزدیک مبین کے معنی اس کے اندر ظاہر طور پر پائے جائیں.
پس صراط الذین انعمت علیہم کے اندر بھی استقامت کے معنی ظاہری طور پر پائے جائیں گے، لہذا صراط الذین انعمت علیہم کو بدل بنا کر یہ بتلانا ہے کہ اس بات میں کوئی خفا نہیں ہے کہ طریق مومنین ہی طریق مستقیم ہے، اور جب بدل بنا کر یہ فائدہ ہوا تو صراط الذین انعمت علیہم کے مشہود بالاستقامت ہونے کی تصریح حاصل ہوگی۔ جی طلباء کرام، سبق ہمارا یہیں تک، اس کو ہم موقوف کرتے ہیں، آئندہ جو وقیلہ سے دیگر اقوال بیان کیے گئے ہیں وہ ہم آئندہ سبق میں اس کو ذکر کریں گے، آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اسی کو اپنے خلاصے کے طور پر رجسٹر پر محفوظ بنائیں اور اسی کو آپ جو ہے اسی کے اندر سوالات اور ان کے جوابات تلاش کریں، بالخصوص ایک ہی سوال ہے اور اس کا جواب تحریر کریں کہ یہاں بدر کل ہی بنانا تھا، اتحاد ہی پیدا کرنا تھا، تو پھر صراط الذین انعمت علیہم کو الگ سے لانے کی کیا ضرورت تھی؟ اہدنا الصراط الذین انعمت علیہم کیوں نہ فرمایا؟ وجہ بیان کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے جو کچھ ہم نے پڑھا سنا اسے یاد رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔